بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج 18 دسمبر 2021، آپ دیکھ رہے ہو گروئنگ کشمیر اور میں ہوں آپ کا میزبان سرتاج الطاف۔ پیش ہے سری نگر سے شائع ہونے والے آج کے اخبارات کی سرخیاں۔ سب سے پہلے روزنامہ آفتاب کی شہ سرخیاں سماعت کریں گے۔ وادی بھر میں شبانہ درجہ حرارت معمول سے کافی نیچے، سری نگر میں ایک اور سرد ترین رات، 22 دسمبر تک موسم خشک، درجہ حرارت میں ہوگی مزید کمی، محکمہ موسمیات۔ صبح سویرے اور شام دیر گئے گھروں سے باہر نہ نکلے، گرم کپڑے اور ٹوپیاں پہن لے، ماہرین کا بیان۔ رامبن سڑک حادثہ، نوجوان ازجان، دو زخمی، کلگام میں فورسز گاڑی لڑک گئی، 3 اہلکار زخمی۔ اور ایک سرخی ہے چیف سیکرٹری کی طرف سے سرکاری ملازمین کو راحت، پراپرٹی ریٹرن تفصیلات کی ای فلنگ کے لیے پورٹل کا آغاز۔ روزنامہ نگہبان کی سرخی ہے ہندوستان کو انقلاب کی نہیں، ارتقا کی ضرورت، شہروں کی زیبا سازی، دریاؤں کی صفائی اور تاریخی عمارتوں کا تحفظ لازمی، وزیر اعظم کا بیان۔ اور ایک سرخی ہے آدھار سے منسلک ہوگا ووٹر کارڈ، فرضی ووٹنگ پر قدغن لگانے کے لیے حکومتی اقدام۔ شعیب ملک کی سادگی سے متاثر ہو کر ان سے شادی کا فیصلہ کیا، ثانیہ مرزا کا بیان۔ آج کے روزنامہ کشمیر عظمیٰ کی شہ سرخیاں سماعت کریں گے۔ آبی پناہ گاہوں کی رونق بڑھ گئی، 5 لاکھ مہاجر پرندے ڈیرا ڈالنے کے لیے پہنچ گئے، 5 سالہ گنتی رپورٹ 1.5 ماہ میں جاری ہوگی۔ گرڈ اسٹیشنوں کی مبینہ نجکاری، حکومت کے ساتھ بات چیت کا دوسرا دور بھی ناکام۔ آخر میں روزنامہ اور انجینئر سماعت کریں گے ہڑتال پر۔ لکھا ہے دہلی میں اومیکرون کے 4 نئے معاملات، جے کے پی سی ایل 200 میگاواٹ سولر پاور خریدے گا۔ اور ایک سرخی ہے صنعت نگر سری نگر میں 6 منزلہ ہوٹل عمارت سے آگ نمودار۔ آج کے روزنامہ تامل ارشاد ایک نظر، سرخیاں سماعت کریں گے۔ کورونا معاملات میں اتار چڑھاؤ دنیا میں، اومیکرون کے کیسز میں 133 نئے مثبت معاملات درج، سخت اقدامات اٹھانے کی ضرورت، 149 مریض شفایاب، پولیس و سول انتظامیہ اس بات کو یقینی بنائے۔ اپنے میزبان سرتاج الطاف کو دیجیے اجازت، عمل درآمد اپنا اور اپنوں کا رکھے خیال، رہے رب کے حوالے۔ اور ایک سرخی ہے سڑک حادثات، ایم بی بی ایس طالب علم سمیت 2 نوجوان جاں بحق، آبائی علاقوں میں صفے موتم۔ آخر میں ڈالتے ہیں آج کے کورونا گراف پر ایک نظر۔ لکھتے ہیں کورونا کے نئے معاملات اور اموات میں کمی، 136 متاثر، 2 لقمے عجل، 54 کیسز کے ساتھ سری نگر بدستور سرفہرست، 5 اضلاع میں کوئی نیا کیس نہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سرتاج الطاف کو دیجیے اجازت، اپنا اور اپنوں کا رکھیے خیال، رہے رب کے حوالے، اللہ نگہبان۔ دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے۔